خدمت میں دعوت دے رہی ہوں ڈاکٹر علی احمد برقی صاحب کو، بہت ہی اچھے شاعر، فارسی ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ ہیں، کئی ہزار کلام لکھ چکے ہیں، کسی بھی موضوع پر وہ لکھتے ہیں۔ تو آئیے سماعت کرتے ہیں ڈاکٹر احمد علی برقی اعظمی صاحب کو۔ احمد علی برقی اعظمی سے نئی دہلی سے ایک منقبت در مد حضرت امام حسین علیہ السلام سماج سرمائے والے حسین ہائے حسین۔ جو کر بلا میں تھا تنہا حسین ہائے حسین، جو کر بلا میں تھا تنہا حسین ہائے حسین، چراغ مرکز زہرا حسین ہائے حسین، چراغ مرکز زہرا حسین ہائے حسین، نبی کا تھا جو نواسا علی کا نور نظر، نبی کا تھا جو نواسا علی کا نور نظر، تھا سب کو جان سے جو پیارا حسین ہائے حسین، تھا سب کو جان سے جو پیارا حسین ہائے حسین، شہید ہو گیا دینی نبی کی حرمت پر، شہید ہو گیا دینی نبی کی حرمت پر، غم و علم کا وہ مارا حسین ہائے حسین، سبھی کو آج رلاتا ہے خون کے آنسو، سبھی کو آج رلاتا ہے خون کے آنسو، بے قصوں کا سہارا ہائے حسین، کرے وہ دس سے یزید لین پر بیعت، کرے وہ دس سے یزید لین پر بیعت، نہ تھا اسے گوارا حسین ہائے حسین، نہ تھا اسے گوارا حسین ہائے حسین، اے مجتہد کی زباں گنگ کیا بیان کرے، اے مجتہد کی زباں گنگ کیا بیان کرے، دل و جگر ہوئے پارا حسین ہائے حسین، دل و جگر ہوئے پارا حسین ہائے حسین، اے غم میں آج جو شہدائے کربلا کے شہید، اے غم میں آج جو شہدائے کربلا کے شہید، سبھی نے
رو کے پکارا حسین ہائے حسین، سبھی نے رو کے پکارا حسین ہائے حسین، نہ سو گواروں برقی غم میں کیوں سکے، نہ سو گواروں برقی وہ غم میں کیوں سکے، ہے جن کی آنکھ کا تارا حسین ہائے حسین، ہے جن کی آنکھ کا تارا حسین ہائے حسین، جو کر بلا میں تھا تنہا حسین ہائے حسین، چراغ مرقد زہرا حسین